नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले शर्मिला फारूकी साहिबा ये कह रही थी कि प्राइम मिनिस्टर की जो अचीवमेंट्स हैं, जब से उनकी गवर्नमेंट आई है, उनकी जो अचीवमेंट्स हैं उसके मद्देनजर ये कहना कि प्राइम मिनिस्टर की क्रेडिबिलिटी नहीं है, प्राइम मिनिस्टर की बात का ट्रस्ट नहीं है, ये बड़ी अफसोसनाक बात है। और अगर इस तरह का शक हो, इस तरह का अभाम हो, तो उसका भला क्या जवाब दिया जा सकता है? यहां से बात शुरू करते हैं। क्यों जनाब, मैं ये अर्ज करूंगा कि प्राइम मिनिस्टर की अचीवमेंट्स की अगर उन्होंने बात की है तो उन्होंने पहले 100 दिनों में ये ऐलान किया था कि 10 लाख मकान हम हर साल बनाएंगे, वो 10,000 भी नहीं बने। दूसरी बात मैं ये आपसे अर्ज करूंगा कि उन्होंने कल ये कहा तकरीर में कि अब हम तरजीहात जो हैं असर नौ उनका तयन करेंगे। 2 साल और 7 महीने गुजर गए हैं, इस हुकूमत को ये नहीं मालूम हुआ और इन वज़ीर आज़म साहब को कि तरजीहात क्या होनी चाहिए, यानी उल्टी तरजीहात चली। अब उन्हें यह समझ आ रहा है कि तरजीहात, जिस हुकूमत ने आधे से ज़्यादा वक्त ज़ाया कर दिया और तरजीहात का ना पता चला हो, वो वज़ीर आज़म साहब हों, वो पीपल्स पार्टी का या किसी पार्टी का को चेयरपर्सन हो या सदर मुमलिकत हो, उनकी इस क्रेडिबिलिटी पर कि वो डिलीवर कर रहे हैं, रोटी कपड़े मकान का वादा किया उन्होंने, कैसे कोई एतबार करेगा। दूसरी बात यह है कि इतनी लंबी तकरीर आपने फरमा दी, तो आर्टिकल 90 है, इसके तहत सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मानना इन पर वाजिब है, फर्ज है। 3 सतरें लिख के दे देते, क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव ही सबसे बड़ा जिम्मेदार है ना। अगर उनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है और सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि भाई साहब 3 सतरें लिख के दे देते। सलमान 3 सतरें लिख के दे देते, ये जो रिटर्न ना देना, अटॉर्नी जनरल का रिटर्न ना देना, प्राइम मिनिस्टर का भी रिटर्न ना देना, ये क्या समझ आता है? आर्टिकल 90। देखिए जी, उन्होंने शायद इसको एक अना का मसला बनाया और नहीं लिखा, लेकिन मैं अब समझता हूँ बात आगे बढ़ गई। ना लिखने की पादाश में उनको नेशनल टीवी पे आना पड़ा, 3 वज़राए आला को साथ बिठाना पड़ा, एजेके के प्राइम मिनिस्टर को बिठाना पड़ा और एक इतनी बड़ी एक तकरीर और ऐलान करना पड़ा। तो अब बात आगे बढ़ गई है। लिखा उन्होंने नहीं, अपनी अना पे कायम रहे, लेकिन बहरहाल उन्होंने अपनी साख के साथ बहुत से औरों की साख को मिलाया और बात को आगे बढ़ाया है। तो एक तरह से देखा जाए सलमान, एक लोगों के जहन में एक अभाम, एक शक और एक खतरा तो अभी भी है ना कि अगर हुकूमत लिख के ये पॉइंट क्लियर नहीं करती, जो सुप्रीम कोर्ट ने सवाल पूछा कि जुडिशरी सुप्रीम कोर्ट, जो आज सुप्रीम कोर्ट खड़ी है वो कॉन्स्टिट्यूशन की रूह से खड़ी है, 31 जुलाई 2009 के फैसले भी आ चुका है, तो जो जजेस की रेस्टोरेशन का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है उसकी वैलिडिटी, ये अहमियत अब खत्म हो चुकी है। इस चीज का हुकूमत ने कोई जवाब तो नहीं दिया? देखिए, जवाब तो बड़ा वाजे है। वो जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर था उसके ज़रिए जज नहीं बहाल हुए थे, क्योंकि जज कभी हटे ही नहीं थे। कानूनी आईनी तौर पे हमेशा ये जुडिशरी मौजूद थी। वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर सिर्फ इंतज़ामिया की तरफ था, पुलिस की तरफ था कि अब आपने इनका रास्ता नहीं रोकना, इनको अदालत में आने दीजिए। उस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर की और कोई वक़्त नहीं थी और सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में ये बात वाजे कर चुकी है। दूसरी बात ये, और गैर मुस्तहिक आदमी जो है वो सीट पर बैठा रहा 15 मिनट। बिलफर्ज उस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर का कोई असर अगर है भी, मैं कहता हूं कोई असर नहीं है, लेकिन अगर है भी तो वो आज की अदलिया के सिर्फ 3 जज साहिबान के हवाले से उसका कोई असर एक मफरूजे के तौर पे भी हो सकता है। बाकी 14 जज साहिबान ने तो बाकायदा ओथ लिया है। लिहाजा ये एक मज़ाक़ा खेज़ बात होती अगर हुकूमत ऐसा करना चाहती। मेरा ख्याल है शायद नहीं करना चाहती थी, लेकिन अगर वो करती भी तो 3 जज साहिबान के हवाले से कोई असर होता या कोई एक गैर आइनी एक कदम होता। बाकी 14 जज साहिबान तो वहीं रहते और उनके होते हुए ये बिल्कुल एक गैर मौसर बात होती। वो फ़ौरन उस नोटिफिकेशन के विड्रॉल को कलअदम करार दे देते और वो 3 जज साहिबान भी बहाल हो जाते। लिहाजा मैं समझता हूँ ये तमाम जो बात हुई ये एक हिजान था और इस हैजान से अब कौम को आगे निकल आना चाहिए। वज़ीर आज़म ने अपनी जो एक पोजीशन है उसको वाज़े कर दिया और कोई भाम नहीं है कि नोटिफिकेशन को वापस नहीं लिया जा सकता। उस नोटिफिकेशन की कोई आईनी हैसियत नहीं है। जज कभी भी माजूल नहीं हुए थे, हमेशा आइन की रूह से वो अपने ओहदे पे कायम थे। अच्छा, लेकिन जरा मेरे साथ ही रहिए, रुकिए, मैं थोड़ा सा आगे एक आपके यानी थोड़ा सा इस डिस्कशन को आगे बढ़ाता हूँ। डॉक्टर फ़ारूक सलीम एक तजिया निगार हैं, कॉलमनिस्ट हैं, लिखते हैं, बड़े प्रोमिनेंट टेलीविजन पे बहुत देखा ब्रॉडकास्टर हैं। उन्होंने एक पीस लिखा, प्राइम मिनिस्टर फेल्स टू वू द पब्लिक बैकिंग, जिसमें वो जिक्र करते हैं कि 2 बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़। पहली चीज़ वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी वज़ीर आज़म आते हैं पिछले 15-20 साल में, वो बार बार आके कहते हैं कि वज़ीर आज़म जो है वो सुप्रीम है, पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है। हालांकि जो डेमोक्रेसी की रूह है, जो कॉन्सेप्ट है, उसमें 3 हैं चीज़ें। उसमें एग्जीक्यूटिव है, उसमें पार्लियामेंट है और उसके अंदर उसमें जुडिशरी भी है। लेकिन कोई वज़ीर आज़म जुडिशरी, चले मीडिया तो खैर उसमें नहीं है ना, बेसिक कॉन्सेप्ट में नहीं है, लेकिन उसको आप, लेकिन इसका कोई जिक्र नहीं करता इस कॉन्सेप्ट में और वज़ीर आज़म भी इसका जिक्र नहीं करते। इसके बारे में क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो सदीक फारूक साहब ने गवर्नमेंट के जहन में यही है कि हम हैं, पार्लियामेंट, हमने वोट ले लिए हैं और इसमें देखिए, अगर ये हमारे जहन में हो तो हम रिकंसिलिएशन की सियासत ना कर रहे हों,
ہم پاکستان کے اندر ایک یونیک ایکسپیرینس کہ ہر صوبے کے اندر ایک ڈیفرنٹ پولیٹیکل پارٹی ہمارے ساتھ کولیشن پارٹنر ہے. کیوں ہے؟ انہوں نے کہا کہ ان کی کمٹمنٹ جو انہوں نے ڈے 1 پہ کی وہ کمٹمنٹس امپلیمنٹ نہیں ہوئی. جو سچویشن یا حالات اور اس وقت کا سینیریو تھا، گراؤنڈ ریالٹیز تھیں، مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کیا وہ تمام گراؤنڈ ریالٹیز آج سیم؟ میں ایک انٹرسٹنگ ڈیٹا اس میں ایڈ کر دوں کہ ڈاکٹر فاروق سلیم نے اپنے اسی پیس میں انہوں نے کہا کہ پیو سروے ہوا ہے جس میں پاکستان کے اوپر، اور 61% پاکستانی جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے اندر اپنے ٹرسٹ کو ریپوز کیا ہے انہوں نے اس سروے میں. ظاہر ہے کہ انہوں نے چیف جسٹس کو ایز اے پالیٹیشین اور ایز اے پرائم منسٹر ٹرسٹ ریپوز نہیں کیا. اس کا مطلب ہے کہ وہ پروسیس آف لا میں ٹرسٹ ریپوز کرتے ہیں، عدالت میں یا قانون میں کرتے ہیں. لوگوں کی نظر میں پروسیس آف لا امپورٹنٹ ہے، لیکن پرائم منسٹر کی نظر میں اور پیپلز پارٹی کی نظر میں لگتا ہے کہ پروسیس آف لا امپورٹنٹ نہیں ہے. آئی ڈس ایگری ود سچ سارٹ آف اسٹیٹمنٹس. اس کی وجہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہمیشہ سے آرٹیکلز لکھے جاتے رہے، سرویز ہوتے رہے. کیا یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ کوئی اینٹی گورنمنٹ کوئی اسٹیٹسٹکس آ رہی ہیں یا سرویز آ رہے ہیں جو پرو گورنمنٹ انیشیٹیوز ہیں یا کوئی ایسی ہماری اچیومنٹس ہیں جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے لیے اس پارٹی نے یا اس گورنمنٹ نے یا اس پرائم منسٹر نے کچھ ڈلیور کیا ہے، پرفارم کیا ہے، کنٹریبیوٹ کیا ہے؟ وہ جو اسیسمنٹس آتی ہیں، سرویز آتے ہیں، ان کو کیوں ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا؟ اس سوال کا آپ نے جواب نہیں دیا، لیکن میں آپ کی بات مانتا ہوں. نہیں، میں جواب یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنز پہ بلیو آج اگر پاکستان پیپلز پارٹی پہلی اپوزیشن ہے ڈاکٹر صاحب جس نے فرینڈلی اپوزیشن کا تانا برداشت کرنے کے باوجود ان کو نواز شریف صاحب کی طرف سے پورا اعتماد دیا گیا کہ آپ ڈیلیور کریں، آپ لوگوں کے مسائل حل کریں، آپ گڈ گورننس دیں، آپ جناب علی اپنا کانفیڈنس جو ہے یہاں بلڈ کریں، انویسٹمنٹ لائیں، ہم آپ کو گرنے نہیں دیں گے. یہ اعتماد پاکستان کی ڈاکٹر صاحب 63 سالہ صدیق الفاروق صاحب، آج آپ نے وہ 60% صوبے پہ آپ کی حکومت ہے، ہمیں گرنے دیں گے تو رہنے آپ نے بھی نہیں ہے، اس لیے کہ آپ کو یہ پتا ہے مفروضہ نہیں، حقیقت ہے، یہ ریالٹی ہے. شمیلہ فاروق، آپ کیا ایڈ کرنا چاہتی ہیں؟ دیکھیں، میں صدیق الفاروق صاحب کی ایک بات جنہوں نے پرائم منسٹر کے حوالے سے کہی تھی کہ جی ہم 10 لاکھ مکانات بنائیں گے اور غریبوں میں بانٹیں گے، اس پہ رسپونڈ کرنا چاہوں گی. دیکھیں، بالکل پرائم منسٹر صاحب کی یہ خواہش تھی اور ہے آج بھی، اور اس پہ کام بھی ہوا ہے. میں تھوڑی سی بات اس پہ یہ کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں، جہاں تک خیبر پختونخوا کا تعلق ہے، آپ کو پتا ہے کہ پہلے ہی دن سے وہ پورے پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو وہاں پر تو گھر تباہ ہو رہے ہیں، گھر تو بعد میں بنیں گے. آپ کو پتا ہے سوات اور پھر ساؤتھ وزیرستان میں کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. آئی ڈی پیز تھے، 35 لاکھ آئی ڈی پیز اسی حکومت نے واپس بھیجیں 3 ماہ کے اندر. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. پنجاب کا جواب جو ہے صدیق الفاروق صاحب دے دیں گے میرے جواب کے بعد کہ چیف منسٹر پنجاب جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں سلسلے میں، انہوں نے کتنے گھر بنا کے کتنے لوگوں کو دیے ہیں. لیکن بلوچستان کا حال آپ کو پتہ ہے. میں سندھ کے حوالے سے ضرور کہنا چاہوں گی، اور محیط میں چاہوں گی کہ آپ سندھ کا ایک دورہ کریں، اور میں آپ کو دعوت دیتی ہوں بحیثیت اسپوکس پرسن آف دا سندھ گورنمنٹ کہ آپ آئیں بدین میں، ٹھٹا میں، کشمور کھنکوٹ کے اندر، شکارپور میں آئیں. ہم نے 10,000 مکانات بنا کے بے نظیر لو کاسٹ ہاؤسنگ کے حساب سے ہم نے آلریڈی لوگوں کو ہینڈ اوور کر دیے. اور اگر آپ آئیں سندھ تو میں آپ کو اپنے ساتھ دورے پہ لے کے جانا چاہوں گی. تو جہاں تک سندھ کا تعلق ہے، ہم نے یہ کام کیا ہے اور مزید ہم اس سال جو ہے بجٹ میں اور بنا رہے ہیں. لیکن کیونکہ سیلاب کی صورتحال ایسی ہو گئی ہے کہ 2 کروڑ جو لوگ ہیں وہ کھلے آسمان کے نیچے ہیں، تو ہمارا جو چیلنج ہے وہ اور زیادہ بڑھ گیا. ہمیں اب 2 کروڑ لوگوں کو مزید بہتر سہولیات دینی ہے ہر حساب سے، چاہے وہ روٹیوں کا 2 جملوں میں جواب دوں گا. لیکن میں صدیق الفاروق صاحب آپ ضرور جواب دیجیے گا. میں کہتی ہوں پنجاب میں بھی ہوا ہوگا کام، آپ بتائیں گے، میں نہیں جانتی کیونکہ میں پنجاب کے ڈائنامکس نہیں جانتی، لیکن مجموعی حالات یہ ہیں. دوسری چیز آپ نے ذکر کیا کہ فاروق سلیم کے آرٹیکل کے حوالے سے کہ چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب کی جو پاپولیرٹی ریٹنگز ہے 65% ہے، بہت اچھی بات ہے. آئی تھنک وی آل شوڈ بی پراؤڈ آف دس، کیونکہ ہم یہی تو چاہتے ہیں. جو قربانیاں بی بی صاحبہ نے دیں، جو قربانیاں پاکستان پیپلز پارٹی میں دی، جس میں پی ایم ایل این بھی شامل ہے، جس میں میڈیا بھی شامل ہے، جو وکلاء نے جو قربانیاں دی، کس نے دی ہیں؟
کہ عدلیہ آزاد ہو, عدلیہ غیر جانبدار ہو, اور لوگوں کا اعتماد عدلیہ میں ہو. تو اگر ایسی بات ہے تو میں تو خوش ہوں, میری جماعت خوش ہے. جی بڑی اچھی بات ہے, دیکھیں بڑی اچھی بات ہے. مجھے صرف یہ بتائیے کہ جب وزیر اعظم یہ کہتے ہیں اپنی تقریر کے اندر کہ میں ججز کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں, تو اس سے تو تاثر ایسے لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مل لیتے ہیں, کھانے کے بعد بات کر لیتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل نیگوسیشن یعنی سپریم کورٹ کے ساتھ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ آخر کیا سمجھ, یہی دیکھیں آج اخبارات بھرے پڑے ہیں, تمام لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ساتھ کیا نیگوسیشن کرنا چاہ رہے ہیں. میں اس کا جواب دوں. اخبارات تو نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں اور کیا کیا ان کی, تو ہر ایک زیر زبر بھی اگر آپ پکڑ کے بیٹھ جائیں گے تو بہت تبصرے. لیکن کورٹ کے تو آپ نے آرڈرز امپلیمنٹ کر رہے ہیں, آپ کورٹ کے ساتھ کیا کہیں گے کہ بات کر لیتے ہیں. بہت اہم ہے نا, اس میں لیے آپ زیر کو زبر اس کا پکڑنی جواب پڑتی دوں کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب پرائم منسٹر صاحب یہ بات کہتے ہیں تو وہ یہ نہیں کہتے کہ آئے جی بیٹھ کے ٹکا بوٹی کھاتے ہیں اور آ کے گپ شپ لگاتے ہیں, یہ بات نہیں ہے. اگر ایسا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے, اس کا تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدلیہ اور حکومت میں کوئی محاذ آرائی ہے یا کوئی جھگڑا ہے, کوئی تصادم ہے, تو اس ماحول میں کشیدگی کم کرنے کے لیے, اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے, دیکھیں میں نے آپ کو پہلے ایک ایگزامپل دیا کہ یہ وہ وزیر اعظم ہے کہ جب چیف جسٹس جو ہے لاہور ہائی کورٹ سے ان کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا اور میڈیا اس پہ بالکل جو ہے ایک بھوچال آ گیا, تو آپ کو یاد ہے کہ پرائم منسٹر صاحب خود چل کے گئے چیف جسٹس صاحب کے پاس, اگلے دن چیف جسٹس صاحب آئے. تو دیکھیں یہ بات چیت کا طریقہ ہوتا ہے. دیکھیں فنڈامنٹلز آف ڈیموکریسی کیا ہے محیط, فنڈامنٹلز آف ڈیموکریسی کیا ہے, عدلیہ, لیجسلیچر, ایگزیکٹو, اور یہ ٹرائیکا ہے, اور اس ٹرائیکا کو آپ نے مضبوط کرنا ہے. آپ کی ذمہ داری ہے, میری ذمہ داری ہے, اور عدلیہ کی ذمہ داری ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کرتے ہیں.